दीनी और दुनियावी मालूमात के लिए इस चैनल मोहम्मद उसामा शाह अलवी को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कल मैंने आप हज़रात से कामयाब और नाकाम आदमी के ऊपर गुफ्तगू की थी कि कामयाब आदमी कौन होता है और नाकाम आदमी कौन होता है, और उस नाकाम आदमी के मशहूर 10 जुमले मैंने आप हज़रात के सामने जो है वो बयान किए थे। जब मैंने कल वो वीडियो अपलोड की तो मेरे कुछ अज़ीज़ हैं, उन्होंने फिर मुझसे एक सवाल किया। मेरा आज का मौजू कुछ और था, लेकिन उनके सवाल की वजह से फिर मैंने अपने गुफ्तगू का महवर जो है वो वही चीज़ रखी। वो ये कहने लगे कि जब हम किसी चीज़ को चाहते हैं, उसको हासिल करना चाहते हैं, चाहे वो कोई भी चीज़ हो, तो उसमें फिर मुश्किलात आती हैं, परेशानियाँ आती हैं, और वही मुश्किलात और परेशानियाँ फिर हमें भी तकलीफ़ देती हैं, हमें भी परेशान करती हैं। तो उसका हल क्या है, उसका तरीक़ा क्या है? तो आज जो मेरा मौजू है वो भी यही है कि परेशान आदमी है, उसका परेशानी से निपटने का हल क्या है और परेशानी का हल क्या है। तो देखें, जब भी आप दुनिया की 2 बड़ी ताकतें मैं एक का नाम कारून और एक का नाम फ़िरौन। कारून को अल्लाह ताला ने इतना पैसा दिया कि उसके पास किसी किस्म के ख़जानों की कमी नहीं थी। उसको अल्लाह ताला ने इतना नवाजा था, लेकिन क्या वो पैसा उसके काम आया? वो पैसा उसके कतान काम नहीं आया। जब उसने अपनी जन्नत बनाई, वो जन्नत में जाने से पहले ही जो है वो ख़त्म हो गया। इसी तरह एक दुनिया का दूसरा बड़ा ताकतवर था, वो था फ़िरौन, कि उसको अल्लाह ताला ने ताकत दी थी और ख़ूब ताकत दी, और उसका अंजाम भी आपके सामने है कि वो एक समंदर के अंदर जो है अल्लाह ताला उसी समंदर से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को पार कर देते हैं, लेकिन उसी फ़िरौन को समंदर के अंदर गर्क कर देते हैं। क्या इनके पास जो पावर थी, पैसा था, क्या वो असल कामयाबी थी? नहीं, वो असल कामयाबी नहीं थी। कल मेरे बयान से कई लोग जो है उन्होंने गलत मतलब लिया। उन्होंने ये समझा कि पैसा कमाना कामयाबी है, एक अच्छी औरत को हासिल कर लेना, निकाह कर लेना कामयाबी है। नहीं, मेरे कामयाबी का जो कल मैं जिस नाकाम और कामयाब आदमी की बात कर रहा था, उसका मकसद ये था कि कामयाब आदमी वो है कि जिसने अपनी दुनिया और आखिरत को अल्लाह ताला के दीन के ऊपर चला लिया। चाहे वो गरीब रह के चलाया, चाहे वो अमीर रह के चलाया, लेकिन साथ में मैंने आपके साथ कल भी एक बात की कि मेरे नज़दीक कामयाब आदमी से भी ज़्यादा बड़ा कामयाब आदमी वो है जो कामयाबी हासिल करने के लिए मेहनत करना चाहता है। वो चाहता है कि मैं मेहनत करूं, और अपनी मेहनत के अंदर लगा रहता है, और अल्लाह ताला उसको जो है उस कामयाबी की मंजिल तक पहुंचा देते हैं। आज की नौजवान नस्ल मेहनत करती है, कोशिश करती है, जब उनको वो चीज़ हासिल नहीं होती फिर वो परेशान हो जाते हैं। जब परेशान होते हैं तो फिर या तो उनका दिल जो है वो मायूस हो जाता है, या फिर वो उस काम को छोड़ देते हैं। हालांकि कुरान पाक के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, कि मेरी रहमत से ना उम्मीद ना होना, मायूस ना होना। आप कोशिश करते रहेंगे, आप परेशान नहीं होंगे, अल्लाह ताला आपको आपकी मेहनत का सिला हर हाल में लाजमी अता करेंगे। लेकिन अगर आप मेहनत से जी घबराएंगे तो आप फिर परेशान भी होंगे, और जो मकसद आप हासिल करना चाहते हैं आपको वो भी हासिल नहीं होगा। इसलिए परेशान नहीं होना और परेशानियों से निकलने का मेरे नज़दीक सबसे बड़ा जो तरीक़ा है, अमल है, वो है सब्र करना और शुक्र करना। कि आपने अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्रिया अदा करना हर हाल में सीख लिया है, अगर आपको मालूम हो चुका है कि मेरी जैसी भी हालत है, मैं जैसा भी इंसान हूँ, मैं जैसी भी औरत हूँ, अल्लाह ताला ने मुझे जिस हाल में भी रखा है, मेरे मुंह से एक ही लफ्ज़ निकलना है, और वो है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कि या अल्लाह तमाम तारीफ़ें तेरे ही हैं, तेरा हर हाल में हम शुक्रिया अदा कर रहे हैं, तू ही तमाम जहानों का पालनहार है, परवरदिगार है। जिस आदमी ने शुक्र अदा करना और सब्र करना सीख लिया है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ उसकी तरक्की हो गई है। और कुरान पाक के अंदर भी सूरत असर में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहते हैं कि दुनिया के तमाम इंसान खसारे में हैं सिवाय 4 के,
ان 4 کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے ایمان والے کو ذکر کیا، پھر اچھے اعمال والے کو ذکر کیا، پھر تیسری چیز اللہ تعالیٰ نے ذکر کی وتواصوا بالحق، جو لوگوں تک درست اور حق بات پہنچاتا ہے، وتواصوا بالصبر، اور چوتھی چیز ذکر کی کہ جو پریشانیوں کے وقت، مشکلات کے وقت دو چار نہیں ہوتا، بلکہ اللہ تعالیٰ کا صبر، جو اللہ تعالیٰ کا ایک صبر کا دامن ہے وہ چھوڑتا نہیں، وہ صبر شکر سے زندگی گزارتا ہے۔ وہ کہتا ہے کوئی بات نہیں، میرے اوپر اگر یہ مشکل آ گئی ہے کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ نے ہی مشکل دی ہے اور اللہ تعالیٰ ہی مجھے اس مشکل سے نکالے گا۔ تو جن لوگوں کے اوپر پریشانیاں آتی ہیں ان کو اللہ تعالیٰ کا زیادہ شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ آخری واقعہ ہے، میں سنا کے بات ختم کروں گا۔ میں نے اکثر علماء اکرام سے سنا، میرے والد محترم نے بھی مجھے سنایا۔ واقعہ کیا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کا لقب ہے کہ وہ کلیم اللہ تھے، اللہ تعالیٰ سے گفتگو کرتے تھے، بات کرتے تھے۔ ایک دفعہ وہ اللہ تعالیٰ سے بات کرنے کے لیے، ہم کلام ہونے کے لیے پہاڑ کے اوپر جا رہے تھے، تو راستے کے اندر ان کو ایک شخص ملتا ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے بے شمار دولت دی ہوتی ہے، ہر چیز دنیا کی دی ہوتی ہے، جس آرائش کے لیے ہر چیز اس کو عطا کی ہوتی۔ وہ پوچھتا ہے کہ اے اللہ کے نبی آپ کہاں جا رہے ہیں؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہونے جا رہا ہوں۔ وہ شخص آپ جو ہے نبی اکرم حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس اگر آپ جا رہے ہیں تو میرا بھی ایک پیغام ہے جو آپ اللہ تعالیٰ کو میرا ایک پیغام دے دینا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام پوچھتے ہیں کہ بتائیں۔ وہ کہتا ہے جی کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بے شمار دولت سے نوازا ہے، میرے پاس اس کو رکھنے کے لیے جگہ نہیں ہے، آپ اللہ رب العزت سے کہیے گا کہ تھوڑی سی دولت مجھ سے واپس لے لیں۔ وہ کہتے ہیں میں آپ کا یہ پیغام پہنچا دوں گا۔ جب وہ تھوڑا سا آگے جاتے ہیں پھر ان کو ایک ایسا آدمی ملتا ہے جس کے جسم کے اوپر کپڑے بھی نہیں ہوتے، اس نے پتے باندھے ہوئے ہوتے ہیں۔ وہ بھی یہی پوچھتا ہے کہ اے اللہ کے نبی کہاں جا رہے ہیں؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہونے جا رہا ہوں۔ وہ کہتا ہے میرا بھی ایک پیغام ہے، اللہ رب العزت کو پیغام پہنچا دیا۔ فرمائیں کیا کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے کچھ بھی نہیں دیا، میرے حالت دیکھ لیں، میرے سونے کی جگہ دیکھ لیں، میرے جسم پہ کپڑے نہیں، کھانے کو کوئی چیز نہیں میرے پاس۔ وہ کہتے ہیں میں آپ کا پیغام پہنچا دوں گا۔ حضرت موسیٰ چلے جاتے ہیں، اللہ رب العزت سے ہم کلام ہوتے ہیں، ہم کلام ہو کے جب واپس آتے ہیں تو آ کے پہلے یہی شخص ملتا ہے جس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا۔ وہ پوچھتا ہے کہ حضرت آپ نے میرا پیغام پہنچایا؟ وہ کہتے ہیں بالکل پہنچایا۔ کیا جواب ملا؟ تو وہ کہتے ہیں جی جواب یہ ملا کہ میرے اس بندے سے کہو کہ میرا زیادہ سے زیادہ شکریہ ادا کیا کرے، ہر حال میں میرا شکر ادا کرے۔ کہتے ہیں اس بندے نے کہا کہ میں کیوں شکر ادا کروں، مجھے دیا ہی کیا ہے اس ذات نے، میں تو شکر ادا نہیں کرتا۔ ابھی اس کی یہ الفاظ پورے نہیں ہوئے تھے کہ اس کے جسم کے اوپر جو اللہ تعالیٰ نے اس کو کپڑے بھی دیے تھے پتوں کے، اللہ تعالیٰ نے وہ بھی اتار لیے، وہ بھی اس سے واپس لے لیے۔ اور وہیں سے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام آگے جاتے ہیں، مالدار آدمی ملتا ہے، وہ یہ پوچھتا ہے کہ آپ نے میرا پیغام دیا؟ حضرت موسیٰ دیا۔ کیا جواب ملا؟ انہوں نے کہا ہے کہ حضرت اللہ رب العزت نے جواب یہ دیا ہے کہ میرے اس بندے سے کہنا کہ میری ناشکری کیا کرے۔ اس نے کہا کہ میں ناشکری کیوں کروں، مجھے تو اللہ تعالیٰ نے اتنا دیا، اولاد دی، گھر دیا، نعمتیں دی، مال رزق دولت ہر چیز دی، میں کیسے اللہ تعالیٰ کی ناشکری کر سکتا ہوں؟ کہتے ہیں کہ اس نے بھی ابھی اپنی بات مکمل نہیں کی تھی، جو اللہ تعالیٰ نے اس کو خزانے پہلے دیے ہوئے تھے ان کو بھی اٹھا کے ڈبل ٹرپل کر دیا۔ یعنی کہ اتنی بڑی اللہ تعالیٰ نے اس کو صرف اس بات پہ کہ اس نے اللہ تعالیٰ کی ناشکری کرنے سے انکار کیا اور ہر حال میں شکر ادا کیا۔ تو اس لیے آج کے اس پرفتن دور کے اندر اگر میرے کسی بھائی بہن کے حالات اچھے نہیں ہیں تو وہ ایک چیز کو لازم پکڑ لے اور وہ ہے اللہ کا شکر ادا کرنا۔ جب وہ اللہ کا شکر ادا کرنا سیکھ جائے گا تو ہر مشکلات سے اللہ تعالیٰ اس کو باہر نکال دے، اور اگر وہ اللہ کا شکر ادا کرنا نہیں سیکھے گا تو وہ مشکلات کی دلدل میں اور زیادہ پھنستا چلا جائے گا، باہر نہیں نکل سکے۔ اس لیے شکر کرنا سیکھیے، مشکلات کا حل صبر اور شکر کے اندر ہی ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔